अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, 2 दिन पहले यानी 18 मई 2026 को बकरीद का चांद नजर आ चुका है। इस हिसाब से इस साल 28 मई 2026 को हमारे भारत में बकरीद का त्यौहार मनाया जाएगा। इसलिए सबसे पहले तो आप सभी को हमारी तरफ से एडवांस में बकरीद की बहुत बहुत मुबारकबाद। अगर आपका दिल करे तो आप भी हमें कमेंट बॉक्स में मुबारकबाद जरूर लिख सकते हैं। अब जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि बकरीद पर कुर्बानी करना हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है, जिसको अल्लाह तबारक व तआला ने हर मुसलमान पर वाजिब किया है। इसलिए हर साल ईद उल अजहा के मौके पर सभी मुसलमान कुर्बानी करते हैं। मगर अब सवाल ये आता है कि बकरीद के मौके पर कुर्बानी किस तरह की जाए, कौन से जानवर की कुर्बानी की जाए और कुर्बानी के बाद जानवरों के खून और खाल वगैरह का क्या किया जाए। इन सब बातों के बारे में किताबों में अच्छी तरह बताया गया है। मगर उसके साथ साथ हर साल सरकार भी अपने हिसाब से बकरीद के मौके पर कुछ खास गाइडलाइन जारी करती है। इसके चलते इस बार भी यानी बकरीद 2026 के मौके पर भी मोदी सरकार ने अपनी गाइडलाइन जारी कर दी है और इस बार मोदी सरकार ने अपनी तरफ से 9 नए नियम बनाए हैं, जिनके बारे में जानना हर मुसलमान के लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी है और इन बातों पर अमल करना भी बहुत ही ज्यादा जरूरी है। इसलिए आज की यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज्यादा खास है। आप इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और मेहरबानी करके इसे शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों तक यह वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसे जैसे बकरीद 2026 का त्यौहार करीब आ रहा है, वैसे वैसे पूरे मुल्क में इस त्यौहार की रौनक भी बढ़ती जा रही है। बाजारों में चहल पहल दिखाई देने लगी है। मस्जिदों और ईदगाहों की सफाई शुरू हो चुकी है और जगह जगह कुर्बानी के जानवरों की खरीदो फरोख्त भी शुरू हो चुकी है। यानी मुसलमान खुशी और जोश के साथ ईद उल अजहा की तैयारियों में लग गए हैं। मगर इस बीच मोदी सरकार की तरफ से बकरीद 2026 को लेकर एक बहुत बड़ा बयान जारी कर दिया गया है, जिसमें कहा गया है कि बकरीद का त्यौहार अमन, भाईचारा, इंसानियत और कुर्बानी की पहचान है। इसलिए सब लोग मिलजुल कर और कानून पर अमल करते हुए इस त्यौहार को मनाएं। और यही नहीं, इस बयान में मोदी सरकार की तरफ से यह भी साफ बताया गया है कि इस बार बकरीद के मौके पर कानून का पूरा ख्याल रखा जाएगा ताकि कहीं भी माहौल खराब ना हो। उसके लिए मोदी सरकार की तरफ से पूरे मुल्क में सभी रियासतों के पुलिस वालों को अलर्ट रहने का हुक्म भी दे दिया गया है और कहा गया है कि अमन व अमान कायम रखने के लिए भीड़ भाड़ वाले इलाकों, बड़ी मस्जिदों, ईदगाहों और बाजारों में ज्यादा पुलिस लगाई जाएगी। दोस्तों, मोदी सरकार के इस बयान के बाद इंतजामिया ने भी लोगों से खास अपील की है कि बकरीद पर कुर्बानी सिर्फ तयशुदा नियमों और जगहों पर ही की जाए, यानी खुली जगहों पर गंदगी न फैलाई जाए और सफाई का खास ख्याल रखा जाए। और यही नहीं, नगर निगम और सफाई वाले लोग भी त्योहार के दौरान लगातार काम करेंगे ताकि शहरों में सफाई बनी रहे। उसके अलावा हर साल की तरह इस बार भी सोशल मीडिया पर खास नजर रखी जाएगी, क्योंकि इस बार मोदी सरकार ने उसको लेकर भी सख्त हुक्म जारी किए हैं और कहा है कि इस बार बकरीद के मौके पर किसी भी तरह की अफवाह, भड़काऊ वीडियो या गलत खबर फैलाने वालों पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। साथ ही लोगों से भी कहा गया है कि वो सिर्फ सच्ची और भरोसे वाली खबरों पर ही यकीन करें और किसी भी अफवाह को बगैर जाने आगे शेयर ना करें। दोस्तों, उसके अलावा इस बार मोदी सरकार ने ट्रैफिक को लेकर भी सख्त हुक्म जारी किए हैं और अपने अफसरों से कहा है कि वो इस बार बकरीद के मौके पर खास ट्रैफिक प्लान बनाएं और कुछ रास्तों पर गाड़ियों की आमद-ओ-रफ्त भी कम करें ताकि लोगों को आने जाने में किसी तरह की कोई परेशानी ना हो। साथ ही मेडिकल और इमरजेंसी सर्विस को भी पूरी तरह तैयार रहने को कहा गया है। एम्बुलेंस, फायर ब्रिगेड और अस्पतालों की टाइमें जरूरत पड़ने पर फौरन मदद करने के लिए
तैयार रहेगी, क्योंकि लोगों की हिफाजत सबसे पहली तरजीह है। उसके साथ ही इस बार मोदी सरकार ने मुस्लिम उलमा से भी खास अपील की है कि वो इस बार बकरीद के मौके पर लोगों को सही बात समझाएं, जिसके बाद बहुत सारे उलमा ने मुसलमानों से अपील भी की है और कहा है कि ईद उल अजहा का असल पैगाम कुर्बानी, सब्र और इंसानियत है। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कुर्बानी हमें ये सिखाती है कि अल्लाह ताला की राह में सच्चे दिल से किया गया ईसार सबसे बड़ा होता है। उसके साथ ही उलमा का ये भी कहना है कि बकरीद सिर्फ खुशियां मनाने का नाम नहीं, बल्कि गरीबों और ज़रूरतमंद लोगों की मदद करने का भी नाम है। इसलिए इस बार गरीबों को खाना और कपड़े भी ज़रूर बांटें। चलिए दोस्तों, अब आपको मोदी सरकार के वह 9 हुक्म बताते हैं, यानी वह 9 नए उसूल बताते हैं जिनको इस बार बकरीद के मौके पर लागू किया गया है, जिनके बारे में जानना हर मुसलमान के लिए बहुत ज़रूरी है। इसलिए आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और इन नियमों पर सख्ती के साथ अमल भी करें। नंबर 1, बैन जानवर ना काटे। दोस्तों, मोदी सरकार की इस गाइडलाइन में पहली बात ये बताई गई है कि इस बार बकरीद के मौके पर कोई भी मुसलमान ऐसे जानवर की कुर्बानी ना करे जिस पर भारत सरकार की तरफ से रोक लगाई गई हो। इस बार मुसलमान सिर्फ उन्हीं जानवरों की कुर्बानी करे जिन पर सरकार की तरफ से पाबंदी ना हो। नंबर 2, खुले में कुर्बानी ना करें। दोस्तों, मोदी सरकार की इस एडवाइजरी में दूसरी बात ये बताई गई है कि इस बार बकरीद के मौके पर कोई भी मुसलमान खुले में कुर्बानी ना करें और ना ही कुर्बानी के बाद जानवरों की बाकी चीजें यानी खाल वगैरह खुली जगह पर फेंके, बल्कि उनको गड्ढा खोदकर जमीन में दफन कर दें। नंबर 3, गोश्त खुले में लेकर ना जाएं। दोस्तों, मोदी सरकार की इस एडवाइजरी में तीसरा हुक्म ये जारी किया गया है कि इस बार बकरीद के मौके पर कोई भी मुसलमान कुर्बानी का गोश्त खुले में लेकर ना जाएं, बल्कि गोश्त को अच्छी तरह पैक कर लें। उसके बाद ही किसी के घर गोश्त देने के लिए जाएं। नंबर 4, सफाई का खास ख्याल रखें। दोस्तों, बकरीद 2026 के मौके पर मोदी सरकार की तरफ से जो एडवाइजरी जारी की गई है, उसमें चौथा हुक्म ये दिया गया है कि इस बार बकरीद के मौके पर और खास तौर पर कुर्बानी के दौरान हर मुसलमान सफाई का ख्याल रखें, यानी खुली जगहों पर कुर्बानी ना करें और जगह जगह गंदगी न फैलाएं। उसके लिए मोदी सरकार ने अपने अफसरों को सख्त हुक्म दिए हैं। नंबर 5, भीड़ लगाकर कुर्बानी ना करें। दोस्तों, मोदी सरकार ने अपनी गाइडलाइन में 5वां हुक्म ये जारी किया है कि इस बार कोई भी मुसलमान पब्लिक प्लेस यानी खुली जगह पर कुर्बानी ना करे। मतलब ये कि भीड़ लगाकर कुर्बानी ना करे और इस बात का भी ख्याल रखें कि कोई भी खुली जगह पर कुर्बानी ना करे। नंबर 6, सोशल मीडिया पर नजर रखी जाएगी। दोस्तों, मोदी सरकार ने अपनी गाइडलाइन में 6ठा हुक्म ये जारी किया है कि इस बार बकरीद के मौके पर सोशल मीडिया पर भी खास नजर रखी जाएगी और अफवाह फैलाने वालों पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। और साथ ही इस बार कोई भी मुसलमान कुर्बानी करते वक्त की फोटो या वीडियो सोशल मीडिया पर अपलोड ना करें, यानी कोई भी मुसलमान कुर्बानी करते वक्त की फोटो या वीडियो फेसबुक, यूट्यूब या इंस्टाग्राम पर अपलोड ना करें। नंबर 7, बैन जानवर ना काटे जाए। दोस्तों, मोदी सरकार ने अपनी गाइडलाइन में 7वां हुक्म ये जारी किया है कि इस बार बकरीद के मौके पर कहीं पर भी ऐसे जानवर की कुर्बानी ना हो जिस पर भारत सरकार की तरफ से पाबंदी लगाई गई हो। उसके अलावा बकरीद के मौके पर कोई भी ऐसा वैसा काम ना की जाए जिससे दूसरे मजहब के लोगों का दिल दुखे। उसके लिए भी मोदी सरकार ने अपने अफसरों को सख्त हुक्म दिए हैं। नंबर 8, कुर्बानी का खून नालियों में ना बहाएं। दोस्तों, मोदी सरकार ने अपनी गाइडलाइन में 8वां हुक्म ये जारी किया है कि इस बार बकरीद के मौके पर कोई भी मुसलमान कुर्बानी के जानवर का खून ऐसे ही नालियों में ना बहाएं। जो लोग ऐसा करेंगे उन पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। और नंबर 9, सरकार के हुक्मों पर अमल करें। दोस्तों, मोदी सरकार ने अपनी गाइडलाइन में आखिरी और 9वीं बात ये लिखी है
جس میں مسلمانوں سے خاص اپیل کی گئی ہے اور کہا گیا ہے کہ اس بار بقرعید کے موقع پر سرکار، انتظامیہ اور نگر نگم کی طرف سے جو بھی حکم آئیں آپ ان پر ضرور عمل کریں، یعنی بقرعید کے موقع پر کوئی بھی ایسا ویسا کام نہ کریں جو قانون کے خلاف ہوں۔ تو دوستو، کچھ دنوں کے بعد بقرعید کا تہوار آنے والا ہے، اس لیے آپ سب سے یہ گزارش ہے کہ آپ اس بار ان 9 باتوں کا ضرور خیال رکھیں اور بقرعید کے موقع پر کوئی بھی ایسا کام نہ کریں جس کی وجہ سے آپ کو یا آپ کی قوم کو کسی طرح کی پریشانی ہو۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمارے ملک بھارت میں امن و سکون، بھائی چارہ قائم رکھے اور ہم سب کو خوشی خوشی بقرعید کا تہوار منانے کی توفیق عطا فرمائیں، آمین ثم آمین۔ دوستو، یہودی دنیا کے بڑے مذاہب میں سے ایک مذہب ہے۔ یہودی قوم اللہ تعالیٰ کی لاڈلی قوموں میں سے ایک قوم ہوا کرتی تھی۔ اس قوم کی ہدایت کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے 48 انبیاء کرام کو ان کے درمیان بھیجا، مگر خاص طور پر یہودی مذہب کی نسبت حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف کی جاتی ہے، کیونکہ ان کا نسلی تعلق حضرت یعقوب علیہ السلام سے تھا، جن کا لقب اسرائیل تھا، اسی لیے انہیں بنی اسرائیل بھی کہا جاتا ہے۔ یاد رکھیں، دنیا کے ہر مذہب اور ہر دھرم کی طرح یہودی مذہب بھی اپنے الگ طور طریقے رکھتا ہے۔ مذہب اسلام کی طرح یہودیوں میں اذان بھی دی جاتی ہے، نماز بھی پڑھی جاتی ہے اور روزے بھی رکھے جاتے ہیں، اور یہی نہیں بلکہ یہودی مذہب میں اسلام کی طرح حلال جانور کی قربانی بھی کی جاتی ہے، لیکن ان کے طور طریقوں کے لحاظ سے دیکھا جائے تو ان میں اور اسلام مذہب میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ آج کی ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں یہودی مذہب میں دی جانے والی قربانی کے بارے میں، یعنی کہ یہودی مذہب کے لوگ کس طرح کی جانور کی قربانی کرتے ہیں اور قربانی کرنے سے پہلے وہ اس جانور کے ساتھ کیا کرتے ہیں۔ یہ جان کر یقیناً آپ بھی حیران رہ جائیں گے، اس لیے آج کا یہ ویڈیو آپ سبھی کے لیے بہت ہی زیادہ خاص ہے، آپ اس کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ سب سے پہلے، اگر آپ اسلام مذہب کو دنیا کا سب سے بڑا اور سب سے اچھا مذہب مانتے ہیں تو آپ اس ویڈیو کو دل سے ایک لائک ضرور کریں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کریں تاکہ تمام لوگوں تک یہ ویڈیو پہنچ سکے۔ تو چلیے دوستو شروع کرتے ہیں۔ دوستو، سب سے پہلے تو ہم آپ کو بتا دیں کہ یہودی مذہب میں روز کی 3 عبادتیں مقرر کی گئی ہے، جن میں سے صبح اور دوپہر تو فرض عبادت ہے، جبکہ شام کی عبادت اپنے اوپر واجب کی جا سکتی ہے۔ یاد رکھیں، یہودی مذہب میں یہ سب عبادت اس وقت تک لاگو نہیں ہوتی جب تک کہ انسان ان کو اپنی روزانہ کی زندگی کا حصہ بنانے کی نیت نہ کر لے، اور جب کوئی انسان عبادت کرنے کی نیت کر لیتا ہے تو اس نیت کے بعد تمام عبادتیں اس پر واجب ہو جاتی ہے، اور پھر ان میں اور فرض عبادتوں میں کوئی فرق نہیں رہتا۔ اس کے علاوہ یہ بھی یاد رکھیں کہ یہودی مذہب میں تمام عبادتیں اپنے طور پر بھی ادا کی جا سکتی ہے اور باجماعت بھی ادا کی جا سکتی ہے، مگر یہودی مذہب کا ماننا ہے کہ باجماعت عبادت کرنے میں زیادہ فضیلت ہے، اس لیے پھر جب ان کی جماعت اکٹھی ہو جاتی ہے تو پھر وہ اپنے خدا کے دربار میں بطور بنی اسرائیل کی قوم پکارتے ہیں۔ ان کی جماعت کو پورا ہونے کے لیے انہیں کم سے کم 10 لوگوں کی ضرورت ہوتی ہے، ورنہ پھر ایک ساتھ ہو کر بھی یہ لوگ اپنی الگ الگ عبادت کرتے ہیں۔ دوستو، مذہب اسلام کی طرح یہودی مذہب میں قربانی بھی کی جاتی ہے، لیکن ان کا جو قربانی کرنے کا طریقہ ہے وہ مسلمانوں سے بالکل الگ ہے۔ یاد رکھیں، یہودی مذہب میں فرض قربانی کے علاوہ الگ الگ موقعوں پر اور الگ الگ طریقوں سے بھی قربانی کی جاتی ہے، اور انہیں تمام طرح کی قربانی کو قربان کہا جاتا ہے۔ قربان قرب سے بنا ہے، جس کا مطلب قریب ہوتا ہے، اور اس لفظ کو انہی کاموں میں استعمال کیا جاتا ہے جن کاموں کو کرنے سے یہودی سمجھتا ہے کہ وہ اپنے خدا کے قریب ہو گیا۔ یہودی مذہب میں انہی جانوروں اور جاندار حلال جانوروں کی قربانی کی جاتی ہے جن کی قربانی مذہب اسلام میں مسلمان بقرعید کے موقع پر کرتے ہیں،
لیکن اس کے علاوہ یہودی مذہب کے لوگ فاختہ، مرغی اور ان جیسے بہت سارے پرندوں کی بھی قربانی کرتے ہیں۔ کبھی کبھی ان کی یہ قربانی اناج کے طور پر بھی کی جاتی ہے، جیسے کہ گیہوں، چاول، دال، خوشبو اور اس طرح کی بہت ساری چیزوں کو بھی اپنی قربانی میں استعمال کیا جاتا ہے۔ یہودی مذہب میں جب بھی کسی جانور کی قربانی کرتے ہیں، اس قربانی کے جانور کو 3 حصوں میں بانٹا جاتا ہے۔ ان میں سے پہلا حصہ تو خود قربانی دینے والا رکھ لیتا ہے، جسے پھر وہ اپنے گھر والوں کے ساتھ پکا کر کھاتا ہے، جبکہ دوسرا حصہ کاہنوں کو دے دیا جاتا ہے، یعنی کہ جو لوگ قربانی کرتے ہیں ان کو دے دیا جاتا ہے، اور تیسرا حصہ ان کی جو قربان گاہ بنی ہوئی ہوتی ہے اس میں رکھ کر چلا جاتا ہے، اور یہی وہ حصہ ہوتا ہے جس کو یہودی اپنے خدا کے سامنے پیش کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ کئی بار یہودی اپنے خاص موقع پر، یا یوں کہیں تو اپنی کوئی خاص منت کے موقع پر قربانی بھی دیتے ہیں۔ اس طرح کی قربانی میں پہلے تو یہودی اپنی قربانی کے جانوروں کو ساتھ میں لے کر اس کے ساتھ ناچ گانا کرتے ہیں، یعنی کہ اس قربانی کے جانور کے ساتھ خوب خوشیاں مناتے ہیں۔ اس کے بعد میں اس جانور کی قربانی اپنے خدا کے سامنے پیش کر دیتے ہیں۔ ایسے موقع پر دی گئی قربانی کا سارا حصہ ہی قربان گاہ پر رکھ کر اس کو جلا دیا جاتا ہے، یعنی کہ یہودیوں کے مطابق اس طرح کی قربانی کا سارا حصہ ہی خدا کے حوالے کرنا ہوتا ہے۔ جس جانور کو اس طرح کی خاص قربانی کے لیے استعمال کیا جاتا ہے اسے قصب الفدا کہا جاتا ہے۔ تورات کے مطابق قصب الفدا اس جانور کو کہا جاتا ہے جس کے اوپر انسان کے سارے گناہوں کو لاد کر قربان کر دیا جاتا ہے۔ تورات میں یہودیوں کو اس طرح کی قربانی کرنے کا بار بار حکم دیا گیا ہے، لیکن اس کے ساتھ ہی ہم آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ پچھلے کئی سالوں سے یہودیوں نے قربانی کرنا بند کر رکھا ہے، یعنی کہ اس وقت یہودی قربانی نہیں کر رہے، اور اگر کوئی کرتا بھی ہے تو اس کو صرف صدقہ اور خیرات ہی مانا جاتا ہے۔ مگر اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ یہودیوں نے قربانی کرنا کیوں بند کر دیا ہے؟ تو ہم آپ کو بتا دیں کہ یہودیوں کی جو قربان گاہ تھی وہ ہیکل سلیمانی میں بنی ہوئی تھی۔ اس کو ایک بادشاہ نے حملہ کر کے تہس نہس کر دیا تھا، جس کے بعد سے یہودیوں میں قربانی کا سلسلہ رک گیا تھا۔ لیکن تورات کے مطابق اب یہودیوں کا یہ ماننا ہے کہ بہت ہی جلد ان کا مسیحا یعنی دجال ان کے درمیان آ جائے گا اور ہیکل سلیمانی ایک بار پھر سے تعمیر کر دے گا، جس میں یہودیوں کی قربان گاہ بنی ہوئی تھی، جس کے بعد وہ پھر سے قربانی کرنا شروع کر دیں گے، یعنی کہ ان میں قربانی کی پرانی رسم پھر سے شروع ہو جائے گی، کیونکہ دوستو یہودیوں کے مطابق ان کی قربانی صرف ہیکل سلیمانی میں ہی پوری ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ دوستو ہم آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ دین اسلام کی طرح یہودی مذہب میں بھی اذان اور نماز کا تصور بھی پایا جاتا ہے۔ یہودی مذہب کے لوگ دن میں 3 بار اذان دیتے ہیں اور نماز ادا کرتے ہیں، اور ہفتے کے دن یعنی کہ سنیچر کے دن یہ لوگ ایک خاص نماز بھی ادا کرتے ہیں، جس طرح مسلمان جمعہ کے دن خاص نماز پڑھتے ہیں۔ اس کے علاوہ ان کی ایک اور 5ویں خاص نماز بھی ہے جسے نائلہ کہا جاتا ہے، جو سال میں صرف ایک ہی بار ادا کی جاتی ہے۔ دین اسلام کی طرح یہودی مذہب میں بھی نماز تنہا اور جماعت کے ساتھ ادا کی جا سکتی ہے۔ جس طرح اسلام میں باجماعت نماز کی فضیلت زیادہ ہے، ویسے ہی یہودی مذہب میں بھی باجماعت نماز کو زیادہ افضل مانا گیا ہے، لیکن ان کی نماز میں اکثر اوقات کی قرات با آواز بلند اور ایک خاص لے میں کی جاتی ہے جسے نقون کہا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ ہم آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ یہودی مذہب کی ہر عبادت گاہ میں ایک بلند اور اونچا چبوترا بنا ہوا ہے، جس پر کھڑے ہو کر یہودی مذہب کے عالم مناجات پڑھتے ہیں، جسے ہم اپنی بول چال کی زبان میں یہودیوں کی اذان بھی کہہ سکتے ہیں۔ اذان دیتے وقت یہودی ربی کے ہاتھ میں ایک بغل ہوتا ہے، جس کو بجا کر آس پاس کے یہودی کو نماز کے لیے اطلاع دی جاتی ہے۔ اس لیے پھر اس بغل کی آواز سنتے ہی تمام یہودی عبادت کے لیے اکٹھے ہو جاتے ہیں۔ یاد رکھیں، دین اسلام میں جب نمازیوں کو اکٹھا کرنے کے لیے اللہ کے پیارے نبی
حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں سے رائے لی تھی تو اس وقت کچھ لوگوں کی طرف سے انہی یہودیوں والے طریقوں کا مشورہ دیا گیا تھا، لیکن اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طریقے کو اپنانے کے لیے صاف صاف منع کر دیا تھا، یعنی کہ آپ نے یہودیوں کے اس طریقے کو ناپسند فرمایا تھا۔